और मुसीबतों की भट्टी में जल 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 के कुंदन बना, अल्लाह की रजा के परवाने लिए दुनिया से तो कुछ ना पाया। नवासा रसूल हो और कटा हुआ सर पड़ा हुआ इब्न ज़ियाद जैसे दरिंदे के सामने तुम देखो तो सही, अपनी तारीख तो पढ़ो, तुम्हारी तो रोशन तारीख है। वो मुंह पे छड़ियां मार रहा है, यूं मार रहा है, वो कह रहा है मैंने ऐसा हुसन नहीं देखा कभी किसी का, मरने के बाद भी ऐसा चेहरा रोशन हो, मैंने आज तक ऐसा चेहरा नहीं देखा। एक दो तीन हजरत अनस खड़े हो गए, कहने लगे जालिम इन होंठों से छड़ी हटा ले, मैंने इन होंठों पे नबी के होंठों को लगते देखा हुआ। ये सारे बाजार वाले क्या कहते हैं, बच्चों को कहां से रोटी खिलाएं, हेरा फेरी ना करें, झूठ ना बोलें, कम ना तोलें, मिलावट ना करें, खोट ना करें, रिश्वत ना लें, सूद ना लें, सट्टा ना खेलें, तो बच्चों को कहां से खिलाएं। इसलिए मेरे नबी ने अपने बच्चों के सर कटवाने मंजूर किए कि ए पर्चा तो पहले दिन ही हल हो गया है, अब रोशन दिन में अंधेरी रात कहो तो फिर अपनी आंखों का मातम करो, अपनी अकल का मातम करो। कामयाबी का मीजान क्या है, कामयाबी का मेयार क्या है, अल्लाह के वास्ते समझो। मेरे ख्याल में उलमा भी बैठे हैं, ये हर वक्त पढ़ाते रहते हैं, मेरा तो मुताला भी गया, पढ़ना भी गया, पढ़ाना भी गया, बस एक फगाने बेशरर सीने में बाकी रह गई, सोज भी रुखसत हुआ जाती रही तासीर में। जिंदगी में एक ही शौक, हाँ, पढ़ना या तबलीग, दो शौक थे, तबलीग और पढ़ना। लेकिन मुद्दत हुई है यार को मेहमान किए हुए, जमाना ही गुजर गया, सफर सफर सफर, लोगों की मुलाकातें, वक्त बे वक्त लोगों की आमद, इतना मुझे तोड़ दिया है, थका दिया है, मैं तो एक सफा भी नहीं पढ़ सकता हूं। लेकिन जब कभी मौका मिलता है, मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी तमन्ना किताब होती, तो ये बताएंगे बाद में मेरी बात सही है या गलत है। कसम से बात में वजन पैदा होता है, कसम से बात में वजन पैदा होता है, और कसम उठाने वाला अल्लाह हो तो कितना वजन पैदा होगा, जबकि अल्लाह को कसम उठाने की जरूरत नहीं। और अल्लाह कहता मन असदक मिनल्लाह कीला, अल्लाह से सच्चा है कौन। कोई सच्चा दयानदार आदमी कसम उठाने लगे तो लोग रोक देते हैं, ये आपकी कसम की जरूरत नहीं, हमें आपकी बात पर वैसे ही एतमाद है, आपकी कसम की जरूरत नहीं है। कच्चे पक्के आदमी से कसम उठाई जाती है, जब अल्लाह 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 से बढ़कर कौन होगा, फिर अगर वो कसम उठाए तो बात में वजन कितना होगा, एक कसम उठाए तो बात वजन वाला। असर इन्नल इंसान लफी खुसर, कसम उठाई एक, आगे एक मजमून बयान किया उसमें वजन पैदा किया। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, दो कसमें हैं, अगले मजमून में वजन और ज्यादा हो गया। वल्लैल इज़ा यख्शा वन्नहार इज़ा तजल्ला वमा खलक़ अज़्ज़कर वल्उन्था, तीन कसमें उठाई तो अगली बात में वजन उससे भी ज्यादा हो गया। वस्समा इज़ातुल बुरूज वशाहिदन वमशहूद, चार कसमें उठाई। वस्समा इज़ातुल बुरूज वल यौमिल मौऊद वशाहिदन वमशहूद, चार कसमें उठाई अगली बात में वजन और ज्यादा हो गया। वल फज्र वलयालिन अश्र वश्शफ़ वल वत्र वल्लैल इज़ा यस्र, पांच कसमें उठाई अगली बात में और वजन पैदा हो गया। ज्यादा से ज्यादा ये पांच कसमें आ रही हैं। अल्लाह की बात बगैर कसम के वजन ही, एक कसम से वजन और बढ़ा, दो से और बढ़ा, तीन से और बढ़ा, चार से और बढ़ा, पांच से और बढ़ा। और अगर किसी मजमून पे अल्लाह 10 जमा 1 11 कसमें उठाए तो वो मजमून कितना ताकतवर होगा। 11 कसमें उठाने वाला अल्लाह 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 नूरुस समावात वल अर्द, उठाने वाला अल्लाह
لا الہ الا ہو الحی القیوم, قسم اٹھانے والا اللہ, اللہ اننی انا اللہ لا الہ الا انا, قسم اٹھانے والا اللہ. قل ہو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, قسم اٹھانے والا اللہ. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم, قسم اٹھانے والا اللہ. وہ 11 قسمیں اٹھائے, 11 قسمیں اٹھائے, 11 قسمیں اٹھائے, تو وہ مضمون کتنا طاقتور ہوگا, کتنا طاقتور ہوگا. اور وہ کیا مضمون ہے کہ میرے اللہ نے 11 قسمیں اٹھا کر فرمایا, کامیاب کون ہے ناکام کون. یہ بتایا 11 قسمیں اٹھا کر ایک مضمون بتایا, کامیاب کون ہے ناکام کون. عورتوں میں کون کامیاب ہوگا کون ناکام ہوگا, مردوں میں کون کامیاب ہوگا کون ناکام ہوگا. یہ میری سن لو, یہ میری سن لو, میری تو خالی زبان ہے, بات تو میرے اللہ کی ہے, میرے اللہ کی ہے. وَشَمْسِ وَضُحَاهَا, دو. والقمر اذا تلاها, تین. والنهار اذا جلاها, چار. والليل اذا يغشى, پانچ. والسماء, چھ. وما بناها, سات. والارض, آٹھ. وما تحاها, نو. ونفس, دس. وما سواها, گیارہ. گیارہ, گیارہ, گیارہ. والشمس وضحاها, مجھے قسم ہے سورج کی, مجھے قسم ہے اس کی روشنی کی. والقمر اذا تلاها, مجھے قسم ہے چاند کی. والنہار اذا جلاها, مجھے قسم ہے دن کی. واللیل اذا یغشاها, مجھے قسم ہے رات کی. والسماء, مجھے قسم ہے آسمان کی. وما بناها, اور مجھے قسم ہے آسمان کے بنانے والے کی. والارض, مجھے قسم ہے زمین کی. وما تحاها, اور مجھے قسم ہے زمین کے بچھانے والے کی. ونفس, مجھے قسم ہے نفس انسانی کی. وما سواها, اور مجھے قسم ہے اس کے بنانے والے رب کی. 11 اللہ کے واسطے سن لو, سن لو, سن لو, دھوکے سے نکلو, دھوکے سے نکلو, دھوکے سے نکلو. آگے کہا کیا ہے, وَشَمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا تَحَاهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. یہ 11 ہو گئے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, یہ بیچ میں ایک مضمون, ایک جملہ, ایک قاعدہ, ایک قانون. قسم کس پہ اٹھائی ہے, قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا, قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها, قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. پوری دنیا میں بسنے والے میرے بندو, کالے گورو مرد عورتو جنات انسان, سنو سنو, مجھے سورج کی قسم, اس کی روشنی کی قسم, مجھے چاند کی قسم, مجھے دن کی قسم, مجھے رات کی قسم, مجھے آسمان کی قسم, آسمان کے رب کی قسم, مجھے دھرتی کی قسم, دھرتی کے رب کی قسم, مجھے تمہاری جان کی قسم, مجھے تمہاری جان کے رب کی قسم. کامیاب وہ ہے جو اپنے آپ کو پاکیزہ کر لے, ناکام وہ ہے جو اپنے آپ کو ناپاک کر لے. پاکیزہ ہونے کا کیا مطلب ہے, کہ شیمپو سے نہا لے اور اچھے کپڑے پہن کے پرفیوم لگا لے, یہ نہیں, یہ نہیں. اور ناپاک ہونے کا کیا مطلب ہے کہ گٹر میں گر جائے, یہ نہیں, یہ نہیں. قد افلح من زکاہا, سر سے لے کر پاؤں تک اس وجود کو اللہ کی اطاعت سے سجا دے, نبی کی غلامی سے سجا دے, تو پاک ہو گیا. اور اس سے گناہوں کو نکال دے, اللہ کی نافرمانی کو نکال دے, اللہ کے رسول کی نافرمانی کو نکال دے,
تو تو پاک ہو گیا, تو پاک ہو گئی. اب تو مرد ہے یا عورت, بوڑا ہے یا بڑھیا, شاہ ہے یا گدا ہے, گمنام ہے یا مشہور ہے, مالدار ہے یا فقیر ہے, ان پڑھ ہے یا پڑھا لکھا ہے, اگر تیرا من صاف ہے تو تو کامیاب ہو گیا. گیارہ قسموں کا وزن, گیارہ قسموں کا وزن, تو کامیاب ہو گیا. اور اگر تو نے اس وجود کو نافرمانی کے گٹر میں ڈالا, گناہوں کے گٹر میں ڈالا, کفر میں, شرک میں, سود میں, جھوٹ میں, زنا میں, چوری میں, ڈاکے میں, رشوت میں, غیبت میں, چغلی میں, حسد میں, ناچ گانے میں, عریانی میں, فحاشی میں, جوئے میں, سٹے میں, چوری میں, ڈھاکے میں, قتل میں, اگر تو نے اپنے نفس کو ان کے اندر ڈالا تو تو گندا ہو گیا, گندا ہو گیا, گندا ہو گیا. ماں باپ کی نافرمانی میں, ظلم میں, ستم میں, لگائی بجھائی میں اگر تو نے اپنے آپ کو ڈالا تو تو گندا ہو گیا, گندی ہو گئی, گندا ہو گیا, گندی ہو گئی. لہذا تو ناکام ہو گیا, ناکام ہو گئی, ناکام ہو گیا, ناکام ہو گئی. اگر تو نے اسے بنا لیا, اسے نیکیوں سے سجا لیا, اللہ رسول کی اطاعت سے سجا لیا, گناہوں سے دھو دیا تو تو پاک ہو گیا, پاک ہو گئی, کامیاب ہو گیا, کامیاب ہو گئی. تجھے مبارک ہو, مبارک ہو, مبارک ہو کہ اللہ تیری کامیابی کا فیصلہ کر چکا ہے. لوگ اچھا کہیں یا برا, اس پہ کامیابی ناکامی کا معیار نہیں ہے. نبیوں کو کیا کچھ, میرے نبی کو کیا کہا گیا, وتقواہ, وے بیچ میں چھوڑ دیا کہ تیرے اندر برائی کا الہام بھی ہے, اچھائی کا الہام بھی ہے, یعنی برائی کی طاقت بھی ہے, اچھائی کی طاقت بھی ہے. بری راہوں پہ چل, اچھی راہوں پہ چل. فہدیناہ النجدین, انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. وہدیناہ النجدین فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. تیرے لیے دونوں راستے کھلے ہیں, اچھائی کا برائی. یہ نکاح ہے, یہ زنا ہے, یہ توحید ہے, یہ شرک ہے, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, یہ شربت ہے, یہ شراب ہے, یہ تجارت ہے, یہ سود ہے, یہ سچ ہے, یہ جھوٹ ہے, یہ عدل ہے, یہ ظلم ہے, یہ پردہ ہے, یہ بے حیائی بے پردگی ہے, یہ حیا ہے, یہ آوارگی ہے, یہ تقوی ہے, یہ فسق و فجور ہے, یہ دیانتداری ہے, یہ بدینتی ہے, یہ حلال ہے, یہ رشوت ہے, یہ سود ہے, یہ جوا ہے, یہ سٹا ہے, یہ چوری ہے, یہ ڈاکہ ہے, یہ محبت ہے, یہ نفرت ہے, یہ معاف کرنا ہے, یہ بغض پالنا ہے, یہ درگزر کرنا ہے, یہ انتقام لینا اور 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 انتقام کے حدود سے آگے نکل جانا ہے, یہ اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہونا ہے, یہ متکبر بن کے نماز سے پیچھے ہٹنا ہے, یہ روزہ ہے, یہ اس کا چھوڑنا ہے, یہ زکوٰۃ ہے, یہ اس کا نہ دینا ہے, یہ سچائی کا راستہ, یہ برائی کا راستہ, یہ صحیح ناپ تول, یہ غلط ناپ تول, یہ بول کے وعدے کا نبھانا ہے, یہ وعدہ خلافی ہے, یہ کھرا سودا دینا ہے, یہ ملاوٹ والا سودا دینا ہے, یہ سچا بول بولنا ہے, یہ جھوٹا بول بولنا ہے, یہ محبتوں کو پالنا ہے, یہ نفرتوں کو پالنا ہے, یہ تواضع ہے, یہ تکبر ہے, یہ ایثار ہے, یہ حرص ہے, یہ سخاوت ہے, یہ بخل ہے, یہ دینا ہے, یہ لینا اور چھیننا ہے, یہ حیا ہے, یہ بے حیائی ہے, یہ قرآن ہے, یہ ناچ گانا ہے, یہ قرآن کا نغمہ ہے, یہ شیطان کا نغمہ ہے, یہ قرآن کی آواز ہے, یہ گھنگرو کی چھنکار ہے, یہ آنکھوں کا چھلکنا ہے, یہ جام کا چھلکنا ہے, یہ راتوں کو اٹھ کے تڑپنا ہے, یہ گھنگرو کا چھنکنا ہے, یہ حیا کا بازار ہے, یہ بے حیائی کا بازار ہے, یہ عفت و پاک دامنی کا بازار ہے, یہ ننگو آر کا بازار ہے, یہ عزتوں کے نیلام کرنے کا بازار ہے. دونوں بازار گرم ہیں. کل الناس یغدو فبائع النفس فموبقها فموتقها او موبقها. بازار گرم ہے, گرم ہے, گرم ہے. جاؤ, دونوں سودے ملیں گے. سنو, یاد رکھو, گیارہ قسموں کے ساتھ, گیارہ قسموں کے ساتھ,
گیارہ قسموں کے ساتھ، گیارہ قسموں کے ساتھ، کہ جس نے اس نفس کو پاکیزہ کیا وہ کامیاب ہے، وہ شاہی محل میں ہو یا جھونپڑے میں ہو، وہ مرسڈیز چلاتا ہو سائیکل چلاتا ہو کامیاب ہے، جس نے اسے گندا کیا وہ ریڑی پہ کیل بیچتا ہو یا پوری دنیا میں کاروبار کرتا ہو ناکام ہے، وہ جھونپڑے میں رہتا ہو یا تخت شاہی پر ہو ناکام ہو گیا، ناکام ہو گئی۔ اللہ اقبال کی قبر کو نور سے بھرے، مجھے ایسا شاعر اردو عربی فارسی انگریزی میں کوئی نہیں ملا، ایک جملے میں ساری صورت کا خلاصہ بیان کیا، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تیرے اندر ناکامی ہے تیرے اندر کامیابی ہے، دل دریا سمندروں ڈوگے کون دلان دیا جانے ہو، وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج مہانے ہو، ساری داستان اندر کی ہے باہر کی نہیں ہے، اگر اس وجود کو پاکیزہ کر گیا یا کر گئی تو گیارہ قسموں کے ساتھ اللہ کا وعدہ کامیاب، اگر یہ وجود گندا کر گیا یا گندا کر گئی تو گیارہ قسموں کے ساتھ اللہ کا اعلان کہ ناکام ہے، ناکام ہے، ناکام ہے۔ فالہمھا فجورھا وتقواھا، دو طاقتیں ڈالی ہیں، برائی کا ذکر پہلے کیا ہے اچھائی کا بعد میں، فجورھا وتقواھا، اس میں میں نے کہیں پڑھا نہیں، مجھے ایسے اے میرا ایک وجدان ہے کہ یہ ایک قانون کی طرف اشارہ ہے، انسان مٹی سے بنا ہے، انسان مٹ خلقکم من تراب ولقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین، تراب مٹی سے، مٹی سے، واللہ خلقکم من تراب، خلقہ من تراب آدم، ان مثل عیسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام کا مثل آدم، خلقہ من تراب، مٹی کی ایک خاصیت ہے، اس میں گندی جھاڑیاں خود پیدا ہوتی ہیں اور باغ باغیچے اگنے پڑتے ہیں، آپ کو کیکر تو نظر آئیں گے اگے ہوئے خود بخود، کہیں آم کا باغ خود بخود نظر نہیں آئے گا، سرگودے میں کنو مالٹے کا باغ خود بخود نظر نہیں آئے گا، میرے ضلع میں آم کے باغ خود بخود نظر نہیں آئیں گے، تمہیں گندی جھاڑیاں گندی جڑی بوٹیاں خود رو بے شمار نظر آئیں گی، لیکن اپنے آپ 100 ایکڑ کپاس کھڑی ہو، 200 ایکڑ حافظ آباد میں چاول کھڑا ہو، یہ تمہیں خود بخود نظر نہیں آئے گا، اگانا پڑتا ہے، پھر راکھی کی ضرورت پڑتی ہے، پھر حفاظت کرنی پڑتی ہے، پھر جب تک وہ کٹ کے گھر نہ آئے بیدار رہنا پڑتا ہے، یہی انسان کا نظام ہے، اس کے اندر جھوٹ کی گندی جھاڑی خود پیدا ہوگی، سچ کا باغیچہ لگانا پڑے گا، حسد کے کانٹے خود پیدا ہوں گے، ایثار کے پھول اگانے پڑیں گے، جہالت کی تاریکیاں خود پیدا ہوں گی، علم کے چراغ جلانے پڑیں گے، بخل کے کانٹے خود پیدا ہوں گے، سخاوت کے پھول اگانے پڑیں گے، غصہ غصہ غصے کے کیکر خود پیدا ہوں گے، درگزر ضبط معاف کرنا اس کے باغ باغیچے اگانے پڑیں گے، تکبر خود پیدا ہوگا تواضع کو لانا پڑے گا، حسد خود پیدا ہوگا ایثار کو لانا پڑے گا، نفرت خود پیدا ہوگی محبت کو لانا پڑے گا، خود غرضی خود پیدا ہوگی ایثار ہمدردی کو لانا پڑے گا، جہالت خود پیدا ہوگی علم کو لانا پڑے گا، گناہوں کی طرف خود چلو گے، لگام دے کے کھینچ کے واپس لا کے صحیح راہوں پہ چلانا پڑے گا۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جس نے اپنے نفس کو کھینچا لگام دی لڑائی لڑا، کبھی ہار بھی جائے گا، ضروری نہیں کہ ہر دفعہ یہ جیتے، کبھی ہارے گا، میرے رب کو پتا تھا یہ کبھی ہارے گا،
لہٰذا میرے اللہ نے توبہ کا دروازہ رکھ دیا. اگر کبھی نفس کے ہاتھوں ہار جاؤ تو ڈرنا نہیں, کپڑے جھاڑ کے میرے پاس آ جانا, کہنا یا اللہ معاف, تو میں کہوں گا جاؤ معاف کیا. نیک بننے کا, پاکیزہ بننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب یہ مرد عورت گناہ نہیں کرے گا, گناہ ہوگا, لیکن گندا اور پاک فرق کیا ہے؟ گندا گندگی میں مطمئن ہوگا, پاک گندا ہو کے روئے دھوئے گا, روئے دھوئے گا. کرتے کا داغ پانی سے دھلتا ہے اور دل کے داغ آنکھوں کے پانی سے دھلتے ہیں. جو روح پہ داغ لگتے ہیں ان کا پانی موجود ہے, آنکھوں کا پانی. ہر پانی نہیں, آدمی غصے میں بھی روتا ہے, آدمی بے بس ہو کے بھی روتا ہے. میٹھا پانی, میٹھا پانی, میٹھا میٹھا پانی کون سا ہے؟ جو اللہ کی محبت میں آنسو بہے, جو اللہ کے نبی کی محبت میں آنسو بہے, جو اپنے گناہوں کی ندامت میں آنسو بہے, جو جنت کے شوق میں جہنم کے خوف میں آنسو بہے, وہ میٹھا پانی ہے. تو میرے اللہ کو پتا تھا یہ گرے گا نفس کے ہاتھوں, تو میرے اللہ نے توبہ کا دروازہ کھول دیا. کہ کب تک؟ مالم یغرغر, میرے بندے جب تک تیرا سانس نہ ٹوٹے میں تیری توبہ کا انتظار کروں گا. سو نمبر نہیں مانگے اللہ نے, سو نمبر پاکیزہ ہونے کا مطلب سو بٹا سو نہیں ہے, کہیں مایوسی نہ آ جائے. اس سے بھی خطا ہوگی, اس سے بھی گناہ ہوگا, لیکن یہ روئے گا, پچھتائے گا, معافی مانگے گا, اللہ صاف کر دے گا, پھر ہو جائے, پھر معافی مانگو, پھر ہو جائے. میرے نبی نے فرمایا, ما اسر من استغفر وان عاد فی اليوم سبعین مرہ, جو دن میں ستر دفعہ توبہ توڑ دے اور پھر ستر دفعہ کر لے تو میرے رب کی نظر میں گناہگار نہیں ہے, گندا نہیں ہے, پاک ہے. ناپاک نہیں, پاک ہے. ناپاک کون ہے؟ جس نے کہا کی ہو گیا, سارا جان کیتے جاند ہے, میں کر لیا تھا کی ہو گیا, سارے سود کھاندے میں کھا لیا تھا کی ہو گیا, سارے جھوٹ بولی جاندے میں بولیا تھا کی ہو گیا, سارے رشوت لے رہے میں لے لیا تھا کی ہو گیا. یہ گندگی ہے. آپے ویکھی جاسی ہمارے دیہ, آپے ویکھی جاسی, آپے ویکھی جاسی, ایویں ڈرائی جاندے ہو, آپے ویکھی جاسی. مولوی صاحب ڈھیر نہ ڈرایا کرو, آپے ویکھی جاسی. میں کہا دکان کے لیے تو نہیں کہتے ہو, آپے ویکھی جاسی, صبح صبح بھاگے جا رہے ہو, وہ کدھر جا رہے ہو؟ جی دکان. وہ آپے ویکھی جاسی, گھر بہ روٹی آ جاسی. لے مولوی صاحب کملے ہو گئے ہو, گھر بیٹھے ہیں روٹی لبدی. تو کتنے کملے ہو کے اتنے بڑے رب کو راضی کرنے کے لیے کہتے ہو آپے ویکھی جاسی. اللہ آپے معاف, اللہ ہمارا محبوب ہے, ہمارا پیارا ہے, دوست. وہ کہتا مجھ سے دوستی لگا, تو والینی و اوالی. واہ یاد آ گئی حدیث, کہ میرے بندے مجھ سے دوستی لگا, پھر دیکھ میں کیسے دوستی لگا تھا. تو اس سے گناہ ہوگا میں چھپاؤں گا. تو میرا اللہ کہتا ہے میرا بندہ, میری بندی اتنی مہلت لے لے, 40-50 سال تک گلی کو نہیں ایویں لگ ٹپ جانے, تو اتنی مہلت لے لے, اتنی زندگی لے کہ گناہ کرنا شروع کر اور یوں تہ بتہ رکھتا جا, رکھتا جا. اور یہ گئے, وہ گئے, یہ گئے, اور جا کر آسمان کی چھت کو اپنے گناہ لگا دے, سورج کو بھر دے, چاند کو بھر دے, تاروں کو بھر دے. زمین تو ہے ہی چھوٹی سی, 24,000 کلومیٹر, ایک بچونگڑا سی ہے. یہ کیا ہے؟ کائنات کی کہکشاؤں کو بھر دے, کہکشاؤں کے درمیانی خلا کو بھر دے, بلیک ہولز کو بھر دے, آسمان کی چھت کو گناہ لگا دے. رب ذوالجلال کی قسم جو سن رہا ہے, ساتوں آسمان کے فرشتے گناہگار ہو جائیں, 7 ارب انسان جو موجود ہیں یہ جو مر گئے وہ آ جائیں, جو آنے والے ہیں انہیں بلا لیا جائے, یہ سارے مل جائیں, 7 جنات بھی اکٹھے ہو جائیں, اور قیامت تک یہ فرشتے انسان جنات مل کر گناہ کریں, ایک پل فرما برداری کا نہ ہو, تو رب ذوالجلال کی قسم اتنے نہیں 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 ہو سکتے کہ
آسمان کی چھت کو چلے جائے, سورج تک نہیں جا سکتے, آسمان تو بڑی دور ہے, لیکن میرا اللہ, ہائے اللہ, وما قدر اللہ حق قدر ہے, کیا گلہ کیا ہے؟ کہ میرے بندو, سچی بات یہ ہے کہ تم نے میری قدر کوئی نہیں کی, میری محبتوں کو تم نے پانی نہیں دیا. میرا بندہ, میری بندی, اتنے کر کے آسمان کی چھت کو لگا دے, ساری دنیا کہے گی پکا جہنمی ہے, اس کی کوئی بخشش نہیں ہے, سارے اس کو کہیں گے پکا دوزخی ہے, نہ سننا کسی کی, میرے پاس آ جانا. صرف ایک دفعہ, اتنے گناہ, ہزار لاکھ کروڑ سو دس نہیں, صرف ایک دفعہ کہنا, یا اللہ معاف کر تو میں سارے ہی معاف کر دوں گا. لو بلغت ذنوبک عنان السما ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی. جو رب ایسا ہو, اس کی نافرمانی کروں؟ نافرمانی ہر ایک سے ہوتی ہے, نیک سے نہیں. اس لیے کسی کے عیب نہ دیکھا کرو, کسی کی کمی دیکھ کے نفرت کا شکار نہ ہو, کسی کی کمی دیکھ کے اس کو تانا نہ دو, پتہ نہیں یہ کب توبہ کر لے اور اللہ کا محبوب بن جائے, اور میں تانا دے کر اللہ کی نظروں سے گر جاؤں, حقیر ہو جاؤں. لوگوں کو حقیر سمجھنا بھی اتنا ہی بڑا گناہ ہے جتنا کوئی بھی کبیرہ گناہ ہے. جیسے آدمی زنا شراب سے اللہ کی نظروں سے گرتا ہے, ایسے ہی آدمی لوگوں کو حقیر سمجھنے سے اللہ کی نظروں سے گرتا ہے. کافر کو بھی حقیر نہ سمجھو, اس کے کفر سے نفرت کرو, اس کی ذات سے نہیں. شرابی کی ذات سے نفرت نہ کرو, اس کی شراب سے کرو. گناہ سے نفرت کرو, گناہگار سے نہیں, جرم سے نفرت کرو, مجرم سے نہیں. پتہ نہیں کب توبہ کر جائے اور اللہ کا محبوب بن جائے. میرا بندہ, تو توبہ کر, نیک سے نیک مرد عورت گناہ کر سکتا ہے. تو اللہ نے کہا توبہ کر, ہماری دوستی لگ جائے گی, ادھر توبہ کر, ادھر ہم دوست بن جائیں گے, ساری دھرتی گناہوں سے بھر کے آ جا, ہم معاف کر دیں گے. اور ایک دفعہ نہیں, دو دفعہ, دس دفعہ, سو دفعہ, ہزار دفعہ, کروڑ دفعہ, دس کروڑ, دس ارب, دس خرب. ارے میرا بندہ, جتنی دفعہ ہو جائے, ڈرنا نہیں, بس آ جانا, میں معاف کروں گا, میں معاف کروں گا, میں معاف کروں گا. کہ معاف کرنا اسے اتنا پسند ہے کہ میرے نبی نے فرمایا, اگر تم سارے نیک بن جاؤ, کوئی گناہ نہ کرو, تو اللہ تم سب کو موت دے کے جنت میں ڈال دے گا, اور ایک مخلوق پیدا کرے گا جو بھولیں گے اور گناہ کریں گے, پھر بیٹھ کے روئیں گے, معافیاں مانگیں گے, اللہ خوش ہو کر انہیں معاف کرے گا. اللہ کو معاف کرنا اتنا پسند ہے. تو مرد ہوں یا عورت ہوں, ایک قانون ہے, اس نفس کو پاکیزہ کرو, اسے پاکیزہ کرو. ہاں, یہ متا کہاں سے ملے گی؟ وہ اللہ نے ایک ہستی کو بھیجا کہ جاؤ میرے بندوں کو پاک کرو, بس ان کے در پہ بیٹھ جاؤ, ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دو. وہ ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو میرے اللہ نے کہا هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم. وہ کیا کرتے ہیں؟ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. ہم نے اپنا حبیب بھیجا ہے, یہ تمہیں قرآن سنائے گا, تمہیں پاک کرے گا, تمہیں اخلاق سکھائے گا, اور تمہیں علم سکھائے گا, کتاب اللہ سکھائے گا, حکمہ تمہیں اخلاق سکھائے گا, اور تمہیں پاک کرے گا. تو پاک ہونے کے لیے صابن نہیں, شیمپو نہیں, پاک ہونے کے لیے در مصطفیٰ ہے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی. اللہ نے کلمہ عجیب توازن کے ساتھ بنایا. اللہ نے اپنا نام رکھا اللہ, کوئی حرف نقطے والا نہیں لایا. اپنے نبی کا نام رکھا محمد, کوئی حرف نقطے والا نہیں لایا. دوسرا نام رکھا احمد, کوئی حرف نقطے والا نہیں لایا. اللہ, چار حرف, چار حرف. محمد, چار حرف, چار حرف. احمد, چار حرف, چار حرف. لا الہ الا اللہ, بارہ حرف. محمد الرسول اللہ, بارہ حرف. یوں میرے اللہ نے تول کے کلمہ بنایا ہے.
اور اپنے محبوب کے نام کو اپنے نام کے ساتھ جوڑا ہے اور یہ اعلان کیا ہے فَلَا وَرَبِّكْ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ اعلان کر دو میرے محبوب چھ بر اعظم کے انسانوں میں آپ کے فیصلوں پر راضی ہوں گے تو ان کا ایمان قبول ہے محمدی بنو یہ پاک ہونے کا راستہ ہے یہ پاکیزہ ہونے کا راستہ ہے اور یہ تبلیغ کا کام پوری دنیا میں تزکیہ کی خوبصورت ترین محنت اور انسانیت پر احسان عظیم ہے اپنے اوپر احسان عظیم ہے انسانیت پر احسان عظیم ہے ایک آدمی کا جہنم سے بچ جانا وحشی آئے حضرت حمزہ کے قاتل صحابہ اٹھے قتل کرنے کے لیے انہوں نے کلمہ پڑھ لیا جلدی سے یا ایک روایت میں آتا ہے امان طلب کر لی دونوں روایت ہیں تو آپ نے صحابہ سے کہا پیچھے ہٹ جاؤ آدمی کون ہے حمزہ کا قاتل حمزہ کون ہے چچا بھائی دودھ شریک بھائی حمزہ تو اسد اللہ و اسد رسول ہی عرش کے اوپر جن کا ٹائٹل لکھا ہے حمزہ اللہ رسول کے شیر حمزہ کون ہے 70 دفعہ جن کی نماز جنازہ پڑھائی وہ حمزہ ان کے قاتل تو صحابہ اٹھے قتل کرنے کے لیے آپ نے کہا دعو ہو پیچھے ہٹ جاؤ لاسلام رجل واحد احب علی من قتل الف کافر ویزے کے بغیر جنت میں داخلہ نہیں ہو سکتا ویزے کے بغیر ملک میں داخلہ نہیں لا الہ الا اللہ جنت کا پاسپورٹ ہے محمد رسول اللہ یہ جنت کا ویزا ہے مرنے سے پہلے یہ ویزا لگوا لو یہ علماء بھی یہ طلباء بھی اور یہ عوام بھی یہ مستورات بھی یہ طالبات بھی اور معلمات بھی اور سامعین اور سامعات بھی سب لگوا لو یہ ویزا لگوا لو یہی تزکیہ ہے یہ برینڈڈ ہو گیا صاف پاک صاف پاک صاف کہ اللہ کے نبی کی مہر لگی قیمتی بن گیا جیسے یہ برانڈ ہوتے ہیں دنیا میں عام سی چیز ہوتی ہے اس پر برانڈ کی مہر لگتی ہے وہ سینکڑوں کی چیز ہزاروں میں ہزاروں کی لاکھوں میں چلی جاتی ہے یہ گارے مٹی کا انسان پیشاب پخانے کا مرد عورت جب اس پہ محمدی برانڈ کا ٹھپا لگے گا میرے رب کی نظروں میں عرش فرش سے زیادہ قیمتی ہو جائے گا فرشتوں سے زیادہ قیمتی مقدس ہو جائے گا مرنے سے پہلے یہ کر لو ناچنے والیوں نے گھنگرو پھینک دیے پردے میں چلی گئیں بچے حافظ بن گئے اس سے بڑا ویلفیئر اور کیا ہوگا جنید جمشید میرے سامنے بیٹھا اجتماع پر پرانی بات ہے روئے جا رہا اتنا رویا کہ اس کی ساری داڑھی اس کی تھوک سے گندی ہو گئی یہ ساری گندی ہو گئی داڑھی اور ایسے گرے اور یوں گرے ایسے گرے اور یوں گرے اور ایک جملہ زبان پر مولانا آپ کو نہیں خبر آپ نے مجھے کہاں سے نکالا آپ نہیں جانتے آپ نے مجھے کہاں سے نکالا آپ نہیں جانتے آپ نے مجھے کہاں سے نکالا اور روئے اور روئے اور چیخے حتیٰ کہ آخر میں چیخے مار کے رونے لگا آپ نہیں جانتے آپ نے مجھے کہاں سے نکالا میرے بھائیو بڑا خوبصورت کام اللہ نے ہمیں دیا ہے پاکستان میں ہر وقت ہم اس کے عیب گناتے رہتے پاکستان ایسا پاکستانی ایسے ہر وقت اپنے گھر کو گندا نہ کہا کرو ہم گندے ہیں کوئی شک نہیں میں کوئی اپنی تعریف نہیں کر رہا ہوں اور نہ ہی کوئی میں جھوٹ کو سچ کہہ رہا ہوں رشوت کو حلال کہہ رہا ہوں ظلم و خیانت اور بدیانتی اور قتل اغوا کو میں کوئی جائز قرار دے رہا ہوں لیکن خیر بھی اللہ کے فضل سے ہمارے دیس میں بہت خیر بھی سوچا کرو تاکہ احساس شکر پیدا ہو ہمیشہ نیت اپنی اصلاح کی کرنا کبھی کسی کی اصلاح کی نیت نہ کرنا ورنہ تمہیں شیطان گمراہ کر دے گا لا تکلف الا نفسک وحرض المؤمنین یہ اللہ نے ایک قانون بتایا ہے اپنی ذات کو بنانے کی محنت کرتے رہنا دھن رے دھنی اپنی دھن پرائی دھنی کا پاپنا پن تیری روئی میں چار بینو لے سب سے پہلے ان کو چن تجھے کیوں فکر ہے اے گل
تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلِ صد چاک بلبل کی تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. اوروں کی اصلاح کی نیت نہ کرنا زندگی بھر, نہ شاگردوں کی, نہ اولاد کی, نہ بیوی کی, نہ غیروں کی, اپنی اصلاح کی نیت کر کے زندگی گزارنا. تمہارے ذریعے سے خیر وجود میں آئے گی, تمہارے ذریعے سے لوگوں کا بھلا ہوگا, لوگوں کو راستہ ملے گا. اپنے آپ کو قصوروار ٹھہرا کے زندگی گزارنا, اپنے عیب ڈھونڈتے رہنا, اپنے عیب ڈھونڈتے رہنا, تو اللہ تمہیں اوروں کے لیے خیر کا, ہدایت کا ذریعہ بنائے گا. اوروں کی ہدایت کے چکر میں پڑو گے تو اپنی ذات کو تباہ کر کے بیٹھ جاؤ گے اور کتنے قسم کے تکبر کا شکار ہو جاؤ گے. اور ایک پوری دنیا کو فقیر دیکھا ہے اخلاق کے لحاظ سے, عرب و عجم کالے گورے اخلاق کے فقیر ہیں, اخلاق کے فقیر. دنیا پھرو, علماء ملیں گے, نمازی ملیں گے, تہجد گزار ملیں گے, راتوں کو رونے والے ملیں گے, لکھنے والے پڑھنے والے ملیں گے, علم کی گتھیاں سلجھانے والے ملیں گے, عمر حج والے ملیں گے, نہیں ملیں گے تو اخلاق والے. اب انہیں ڈھونج چراغ رخ زیبا لے کر اخلاق والے کہیں نہیں ملیں گے. میرا ملک کیا برباد ہے, ایک ہی تو آیا, بد اخلاقی, بد اخلاقی, بد اخلاقی نے دین کے نام پہ قتل و غارت کا بازار, سیاست کے نام پہ قتل و غارت کا بازار, عہدوں کے پیچھے قتل و غارت کا بازار, مقابلے ذمہ دارہ کے مقابلے, سیاست کے مقابلے, رشتوں ناتوں پر قتل و غارت کے بازار, پیچھے بد اخلاقی ہے, بد اخلاقی ہے. معاف کرنا سیکھو, درگزر کرنا سیکھو. نہ مذہب کے, نہ ان بچوں سے بھی کہتا ہوں, تم ایک سال کے بعد اپنے گھروں کو جاؤ گے, میری نصیحت ہے زندگی بھر فرقہ واریت میں استعمال نہ ہونا, امت کو مثبت پیغام دینا, مثبت پیغام دینا, مثبت پیغام دینا, کبھی فرقہ واریت کو ہوا نہ دینا, کبھی فرقہ واریت کی آگ نہ بھڑکانا. عوام تو اندھے ہوتے ہیں, ممبر سے جو سنیں گے اس کے مطابق وہ کھڑے ہو جائیں گے. اللہ کا واسطہ دیتا ہوں, محبت کی بات کرنا, مثبت بات کرنا, ایمان, اخلاق, جنت جہنم کی بات کرنا, لیکن مسلمان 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 کے خلاف کر دو, مسلمان کو مسلمان کے خلاف بھڑکا دو, یہ کام نہ کرنا, یہ کام نہ کرنا, یہ کام نہ کرنا. آگے تمہاری مرضی, کرو نہ کرو. میرے ذمے بتانا تھا, فقیرانہ آئے صدا کر چلے, میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے. یہ اس آگ نے چاروں صوبوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے, اور مذہب کے نام پر اتنی نفرت پیدا ہو چکی ہے. میرے نبی نے تو کافروں کو مسجدوں میں ٹھہرایا, ابو جہل کے گھر گھر جا کے, ابو جہل کے گھر جا کے منتیں کی, کلمہ پڑھ لے کامیاب ہو جا. یعنی یہ میرے دیس میں لگائی ہوئی آگ ہے کہ مسافہ کرنے کے لیے تیار نہیں, سلام کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں, ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں. اگر میرا کوئی تم پر حق بنتا ہے تو میں اس حق کا ایک مطالبہ کرتا ہوں, کبھی فرقہ واریت کا حصہ نہ بننا, اس پر کوئی کتاب نہ لکھنا, کوئی تقریر نہ کرنا, کسی ایسے مناظر کو اپنی مسجد میں نہ بلانا جو آ کے آگ بھڑکا کے چلا جائے. قل کل یعمل علی شاکلته فربکم اعلم بمن هو اهدى سبیلا. تو میرے بھائی بہنوں, آؤ آج نیت کریں, ایک پانچ وقت نماز ضرور پڑھنی ہے, نماز نہیں چھوڑنی, ٹھیک ہے. دوسرا, کسی سے لڑے ہوئے تو صلح کر لو, کسی سے لڑے ہوئے ہو صلح کر لو, کسی کا بغض دل میں نہ رکھو, کسی سے نفرت نہ کرو, اختلاف کرو نفرت نہ کرو, اختلاف کرو جھگڑا نہ کرو. اختلاف تو طبعی چیز ہے, فطری چیز. ایک نماز میں صحابہ کا اختلاف ہے, تابعین کا اختلاف ہے, تبع تابعین کا, کوئی یہاں ہاتھ باندھ رہا ہے, کوئی یہاں باندھ رہا ہے, کوئی رفع یدین کر رہا ہے, کوئی نہیں کر رہا ہے, کوئی آمین زور سے کہہ رہا ہے, کوئی نہیں کہہ رہا ہے. یہ تو شروع سے ہے, اختلاف ہے, جھگڑا نہ ہو, نفرت نہ ہو, مخالفت نہ ہو. اگر کسی سے لڑے ہوئے صلح کر لینا, اور خاص طور پر اگر میاں بیوی لڑے ہوں اور وہ صلح کر لیں تو اللہ اتنا خوش ہوتا ہے
کہ اس پر ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا. تو اگر کوئی میاں بیوی لڑے ہوئے ہیں تو فوری صلح کرنا اٹھ کے, بہت فائدہ ہوگا. سب سے زیادہ اللہ خوش ہوتا ہے خاوند اور بیوی کی محبت پر, اور سب سے زیادہ شیطان خوش ہوتا ہے خاوند اور بیوی کی لڑائی پر. اور کسی کا حق مارا ہے ادا کرو, کسی کا دینا ہے ادا کرو. اپنے ذمے لے کے مرنا جاؤ ورنہ بڑے اوکھے ہو جاؤ گے, بڑا مشکل کام ہے آگے. نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ اور آخری بات جو میں نے بیچ میں اللہ کی رحمت بتائی تھی, بھائی توبہ کر لو سب معاف ہو جائے گا. تو ماشاءاللہ اوپر بھی مجمع ہے, دائیں بائیں بھی ہے, پیچھے بھی, ادھر مستورات بھی ہیں. میں آپ صاحب سے, ان بچوں سے بھی, اپنی ذات سے بھی ایک مطالبہ کرتا ہوں کہ آؤ ہم سب مل کر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں. کرتے ہو بھائی؟ اگر ہم نے سچی توبہ کی تو اللہ کی قسم ہمارے سب گناہ معاف ہو جائیں گے, ایک دم معاف ہو جائیں گے. یہاں سے نکل کر پھر کوئی کریں گے تو وہ لکھا جائے گا, لوہے کو, کوئی پلاسٹک کو, کوئی ربڑ کو, کوئی دھاگے کو, کوئی کپڑے کو, پھر وہ بنا کر بازار میں لاتا ہے اور پیش کرتا ہے خریداری کے لیے. وہ اچھا سودا ہوتا ہے, لوگ ٹوٹ پڑتے ہیں, خریدنے والے بنتے ہیں, اس کا کام چمک جاتا ہے. اے میرے کریم مولا, یہ چند بچے, اے میرے آقا, اے میرے مہربان اللہ, ہم خود ادھورے نکمے, ہم تیرے سامنے اپنا سرمایہ پیش کرنا چاہتے ہیں, لیکن میرے مالک ہمیں اعتراف ہے ہم نکمے, نکھٹو, نا اہل, ہم نے صحیح محنت نہیں کی. ان بچوں نے تو دیانتداری کے ساتھ ہمیں پورا وقت دیا, اپنی جوانی کا بھرپور حصہ ہمیں دیا, ہم نے ان کے ساتھ انصاف نہیں کیا. جیسے ان کے پر محنت کرنی چاہیے تھی ویسی ہم سے محنت نہیں ہوئی. ہم یہ ٹوٹا پھوٹا سرمایہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, قبول فرما لے. اے میرے مولا, اے میرے آقا, تیرے ابراہیم نے ساری زندگی محنت کر کے تجھ سے کہا تھا, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اور تقبل کا مطلب ہے کہ پیش کی جانے والی چیز تیرے شایان شان نہیں ہے. جب ابراہیم خلیل اپنی محنت کو تیرے شایان شان نہ سمجھ رہے ہوں, تو یا اللہ ہم آج 15ویں صدی کے اندھیروں میں بھٹکنے والے اہل ایمان, ٹمٹماتے ایمان کے چراغ, گناہوں سے دامن آلودہ, سر سے لے کر پاؤں تک خطا کار, قصوروار, ہمتیں پست, حوصلے پست, دل گندے, دامن آلودہ, ہم تجھے کیا پیش کریں یا اللہ؟ کچھ بھی نہیں پیش کر رہے. یہ چند کھوٹے سکے تیری بارگاہ میں پیش کیے ہیں, چند کوڑیاں تیری بارگاہ میں ٹوٹی ہوئی کھوٹی لے کر آئے ہیں. اے میرے ماں, تو قبول کر لے, تو تیری مہربانی ہے, تو قبول کر, تو تیری مہربانی. ایک تیرا ہی دربار ہے جہاں کھوٹا سکہ بھی چل جاتا ہے, ایک تیرا ہی دربار ہے جہاں ستاری ہی ستاری ہے. دنیا کے بازار میں تو کھرے نوٹ کو بھی پرکھا جاتا ہے, اس کی بھی مشینیں لگی ہوئی ہیں, اس کے پہچان کے لیے بھی نظام بنا ہوا ہے. ایک تو شہنشاہ ہے میرے مولا کہ جھوٹ موٹ کے عمل بھی قبول کرتا ہے, اور ظاہر کو بھی قبول کرتا ہے, اور باطن کی گندگیوں پہ پردے ڈال دیتا ہے. اے کریم مولا, اے مہربان اللہ, اس اندھیر نگری میں جب چاروں طرف کفر کا اندھیرا ہے, شرک کا اندھیرا ہے, ظلم کا اندھیرا ہے, قتل و غارت کا اندھیرا ہے, زنا شراب کا اندھیرا ہے, سود جوئے ڈاکے کا اندھیرا ہے, میرے بازاروں میں بددیانتی کا اندھیرا ہے, میرے دفتروں میں رشوت کا اندھیرا ہے, میرے دیہات شہر میں ظلم کا راج ہے. یا اللہ, اس اندھیر میں یہ چند کوڑیاں, یہ چند سکے, یہ چند ٹمٹماتے چراغ ہم اپنی آخرت کا سرمایہ بنا کے پیش کر. اے مولا, تو ہی زکی گناہوں پہ پردے ڈالتا ہے, نیکیاں جھوٹ موٹ کی قبول کرتا. دنیا میں تو ساری زندگی وفا کریں کسی کے ساتھ, ایک ذرا سی خطا پر ساری وفاؤں کو لوگ بھلا دیتے ہیں.
ساری زندگی کسی کے لیے پس جائیں, ذرا سی بدگمانی پر لات مار کے باہر پھینک دیتے ہیں. تو عجب شہنشاہ ہے, ساری زندگی جان بوجھ کے تجھ سے بغاوت کرتے ہیں, تیری نافرمانیاں کرتے ہیں, تو جھوٹے موٹے آنسوں پر ہی خوش ہو کے معاف کر دیتا ہے, تو جھوٹی موٹی توبہ پر ہی خوش ہو کے معاف کر دیتا ہے. یا اللہ یہ بچے بچیاں ہمارے پاس رہے پڑھے, بچیوں نے 5 سال گزارے, بچوں نے 8 سال گزارے, پڑھانے والے پڑھانے والیاں قصوروار ہیں. یا اللہ قصوروار ہیں, خطا کار ہیں, کمزور ہیں, سست ہیں, پر یا اللہ اس لیے آج ہمت کر کے یہ سودا پیش کیا ہے. یہ تو سخی بڑا ہے, کریم بڑا ہے, ستار بڑا ہے, پردہ پوش بڑا ہے. تجھے ستاری پسند بہت ہے, تجھے گناہوں پہ پردے ڈالنا پسند بہت ہے. ہم تو کسی کو رسوا کر کے خوش ہوتے ہیں, تو کسی کو چھپا کے خوش ہوتا ہے. ہم لوگوں کے عیب پکڑ کے خوش ہوتے ہیں, تو عیبوں پہ پردے ڈال کے خوش ہوتا ہے. لوگ کھرے میں بھی کھوٹ نکالتے ہیں, تو کھوٹ کو بھی کھرا کر کے قبول کر لیتا ہے. یا اللہ آج کون ہے جو تیرے سامنے اتنا بڑا عمل پیش کرے جو تیری شایان شان ہو. خلیل اللہ نے تقبل کا لفظ بول کے بات ختم کر دی. جب خلیل کہہ رہا ہے میرے عمل کو تو تکلفن قبول فرما, تو یہ ہم کون, ہماری اوقات کیا, ہماری معلمات کیا, ہماری طالبات کیا, ہمارے معلمین کیا, ہمارے طلبہ کیا, ہم سب میرے آقا کھوٹے سکے ہیں اور کھوٹا سودا ہیں. تیرے بارگاہ میں آئے ہیں کہ تیرا دریائے سخاوت وہ دریا ہے, تیرا دریائے عطا وہ دریا ہے کہ جہاں سب کے لیے ملتا ہے. ہم نے ہاتھ اٹھائے گندے, ہم نے جھولی پھیلائی داغدار پھٹی ہوئی, ہم نے کشکول آگے کیا ٹوٹا ہوا. اے میرے رب, اے میرے رب, آج تجھے منانے آئے ہیں, مان جائے اللہ, مان جائے اللہ, مان جا میرے مولا. ہم دنیا کے بھی دکھی ہیں, دین کے بھی دکھی ہیں, اجتماعی طور پر بھی دکھی ہیں, ساز خاموش ہیں فریاد سے معمور ہیں ہم, ساز خاموش ہیں فریاد سے معمور ہیں ہم, ساز خاموش